حدود تائیرِ صدرہ حضور جانتے ہیں میں اس یقین سے نکلا حضور جانتے ہیں میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن بروز حشر شفاعت کریں گے وہ شفاعت کریں گے وہ لیکن اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانتے ہیں جانتے ہیں اور میں مانگتا ہوں انہی سے مانگتا ہوں میں مانگتا کہ حضور پر ہے بھروسہ حضور جانتے ہیں حضور پر ہے بھروسہ حضور جانتے ہیں سدرہ